अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्कुरा रहे हैं इसका मतलब खुशखबरियाँ हैं। पीडीएम का सरबराही इजलास आज मुनक़द हुआ और अक्सर व बेशतर सरबराहान ने वीडियो लिंक पर इजलास में शिरकत की, इसलिए कि हंगामी तौर पर बुलाया गया था। तो इस हवाले से एक तो पीडीएम की तमाम जमातों ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि हम इस नाजायज़ हुक्मरान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाएंगे और इस सिलसिले में जो हुकूमत की हलीफ जमातें हैं उनसे भी राब्ते करेंगे कि वो अपना इत्तेहाद ख़त्म करके मुल्क और कौम पर रहम करें और मुल्क के मुस्तक़बिल और आवाम की बदहाली जो इस वक्त है उसको मद्देनज़र रखें और ऐसी हुकूमत के इत्तेहादी बनना जो है वो शायद अब मज़ीद सियासी तौर पर और इक़्तिसादी तौर पर मुल्क के लिए मुफीद नहीं है। इस सिलसिले में हम एक वफ़द भी तश्कील दे रहे हैं जिसके अरकान का फ़ैसला बाद में किया जाएगा, जो हलीफ जमातों से रब्ता करेगी और उनको अपने इस मौक़िफ़ पर कायल करने की कोशिश करेगी। तो फ़िलहाल तो हमने अब ये फैसला कर दिया। मौलाना साहब का फैसला तो कर लिया गया। अदम एतमाद कब लाएंगे, अदम एतमाद की तारीख कौन सी होगी, इससे आगाह कर दें। मैंने अर्ज़ कर दिया है आपसे कि पहले हम कुछ जो पेशगी इस पर होमवर्क होता है वो मुकम्मल करें, दूसरी जो उनके हलीफ जमाते हैं क्योंकि उसके बगैर अदम एतमाद का वोट मुकम्मल नहीं होगा, तो हमने उसके लिए ज़ाहिर है जी कि वोट भी तो मुकम्मल करना है। सिर्फ लफ्ज़ तो नहीं है कि आपने रिवायती तौर पर एक चीज़ पेश कर दी और बस ख़त्म हो गई। मौलाना साहब ये फरमाएगा कि एक तो दो सवाल है छोटे छोटे, एक तो लॉन्ग मार्च किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, और दूसरा सवाल ये है बहसियत पीडीएम सरबराह के आप बिलावल भुट्टो जरदारी से माजरत करेंगे कि यही बात उन्होंने डेढ़ साल पहले की थी जो आज आप ऐलान कर रहे हैं। क्या पॉलिटिकल गलती थी, वगैरह आज इमरान खान शायद इक़्तिदार में ना होते? आप हमें हटा रहे हैं, लड़ा रहे हैं। मैं आपसे यहाँ लाहौर में भी शायद और लेकिन इस्लामाबाद में तो बार बार एक बात कह चुका हूँ कि मैं हदफ एक ही रखूँगा और कभी मैं किसी अपोजिशन पार्टी के साथ हज़ार इख्तलाफ के बावजूद मैं पब्लिकली जंग नहीं लड़ूंगा। मुझे इसका जवाब खूब आता है जो आप फरमा रहे हैं, और ऐसा आता है कि आप भी अश करेंगे लेकिन नहीं दूंगा, लेकिन नहीं दूंगा इसलिए कि अपोजिशन पार्टी की एक जमात हिट होगी, क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर वो बहरहाल अपोजिशन ग्रुप है और अपोजिशन के साथ दो मुहावजों पे जंग लड़ना ये तो सियासी लिहाज से मेरे ख्याल में कोई दानिशमंदी वाली बात नहीं। आपको पीपल्स पार्टी पर एतमाद है, पीपल्स पार्टी की जमात पर आप एतमाद रखते हैं? देखिए, सियासत में जब आप बड़े इक़दामात और बड़े फैसले करते हैं तो उसके लिए फिर बड़ा दिल भी करना पड़ता है और जो मुश्तरकात होते हैं उनके लिए हालात होते हैं। जैसे कि आपने सवाल किया कि पिछली दफ़ा तो उस वक्त मुश्तरकात नहीं थे, उस वक्त एक इत्तिफाक राय मौजूद नहीं था, अब वो हालात बदल गए हैं। उस वक्त खेल किसी और के हाथ में थे, अब उनके हाथ से निकल चुके हैं, तो हालात का इंतज़ार भी करना पड़ता है। ये नहीं कि आपके जहन में एक बात आ गई और आपने कह दी और आपके लिए माहौल मुवाफिक नहीं है तो फिर आप यही कहेंगे कि बेवक्त की राय क्यों कही आपने। तो लिहाजा अब हम सियासी लोग हैं और बड़े इत्तिफाक राय और सोच समझ के साथ, लेकिन ये बात हम फिर दोबारा आपके सामने कहेंगे कि जो उसके लिए ग्राउंड तैयार करने वाली बात है उसके मराहल अभी बाकी पीडीएम ने जितना सा एक जमहूरियत के लिए फाइट की है, अगर हुक्मरान जो इत्तेहादी जमातें हैं वो ऑन बोर्ड नहीं होती तो इसका मतलब यह है कि पीडीएम की पटारी में कुछ नहीं, उस पर हम फिर भी जिंदा होंगे इंशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने जिंदगी दी है फिर बैठेंगे, इस पर बात करेंगे, फैसला करेंगे। मौलाना साहब ये बताइएगा कि आपने टाइम फ्रेम नहीं दिया। 27 फरवरी को पीपल्स पार्टी ने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ है, 23 मार्च को आपका लॉन्ग मार्च का ऐलान है, तो टाइम फ्रेम कितना है? 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने? देखिए, मैंने आपसे फिर वही करूँगा कि थोड़ा ग्राउंड बनने तक मोहलत दीजिए,
کہ ہم ذرا دیکھیں، پھر دوبارہ میٹنگ بھی ہوگی ہماری کہ گراؤنڈ کس حد تک تیار ہو چکا ہے. مولانا صاحب یہ بتا بغیر تیاری کے، بغیر گراؤنڈ بنائے ہوئے ایسی بات کہنا پھر یہی ہوگا کہ جی آپ نے کل بات کہی تو وہ پوری نہیں ہوئی. تو اس حوالے سے ہمیں تھوڑا کام کرنے دیجئے. جہاں تک ہے 23 مارچ کا مسئلہ جو آپ نے سوال کیا ہے، وہ ہم نے اب فیصلہ برقرار ہے. اسٹیئرنگ کمیٹی کو ہم نے کہہ دیا ہے کہ فوری طور پر اس کی جزیات و تفصیلات جو ہے وہ فوری طور پر طے کر کے ہمیں رپورٹ. میاں صاحب یہ بتا دیجیے کہ بطور اپوزیشن ایک سوال جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور اس حوالے سے اس کی بڑی اہمیت ہے کہ پی ڈی ایم کا موقف کیا ہے. مسلم لیگ نون کا موقف تو اس پہ آ چکا ہے، لیکن پی ڈی ایم کا موقف کیا ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد فرض کر لیا جائے اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو آنے والی حکومت 1.5 سال کے لیے ہوگی یا امیڈیٹلی اسمبلی تحلیل کر کے آپ الیکشن کی طرف جائیں گے؟ سارے کارڈ تھوڑی دکھائیں گے ہم. میاں صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ اصل مسئلہ بنتا ہے نمبر گیم کا. سوال سنجیدہ ہے، سوال سنجیدہ ہے، لیکن جواب قومی اسمبلی میں بطور اپوزیشن لیڈر ہے. یہ فرمائیے گا کہ اگر حلیف جماعت کسی وجہ سے قائل نہیں ہو پاتی جو کہ پی ڈی ایم کا موقف ہے، تو ایسی صورت میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنے نمبرز ہوں گے کہ تحریک عدم اعتماد پھر بھی پیش کر سکتے یا لانگ مارچ ہتھیار یا لانگ مارچ کی پھر طرف بیٹھیں گے ہم واپس. مولانا صاحب اگر آپ کی تیاری نہیں تھی تو اس کا اعلان کیوں کیا ہے آپ؟ کس چیز کا؟ اگر عدم اعتماد کی تیاری نہیں تھی، فیصلہ کیا ہے، گراؤنڈ بھی نہیں بنائی، کچھ بھی نہیں کیا، تو پھر یہ اعلان کس لیے کیا یہ گیا؟ اس لیے کیا ہے کہ ہم نے کرنا ہے اور کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. مولانا صاحب آپ نے طے کیا ہوا ہے کہ یہ لے کے آنی ہے طریقہ اعتماد، تو کیا پہلے یہ آپ لوگ تینوں ایوانوں میں لے کے آئیں گے یا صرف قومی اسمبلی وزیر اعظم کے خلاف لے کے آئیں گے طریقہ اعتماد؟ ہم جہاں بھی لا سکیں گے، وفاق سے لے کر صوبوں تک جہاں بھی ہمیں گراؤنڈ ملے گا. اس کا مطلب ابھی تو پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں، سندھ حکومت کے خلاف نہیں. ندیم چودھری آپ کا ہو گیا، الفت بھائی ہو گیا، الفت بھائی ہو گیا، پلیز منت ہے. ندیم چودھری یہ کلیئر ہے کہ اپوزیشن کے پاس نمبر پوری نہیں ہے. آپ کو یقینی طور کے اوپر ناراض حکومتی اراکین ہیں ان کی سائڈ لینی پڑے گی. کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ وہ ہاٹ اسٹیڈنگ ہے، چھانگا مانگا کی سیاست ہے؟ باضمیر لوگ باضمیر. ایک بات ذہن میں رکھیں، ہم نے اس بات پر بالکل حتمی رائے قائم کی ہے کہ ہم انڈیویجول کو اپروچ نہیں کریں گے. میاں صاحب آپ بتا دیں کیا اس وقت امپائر نیوٹرل ہیں؟ آپ بتا دیں کیا اس وقت امپائر نیوٹرل ہے؟ آپ کی ہو گیا تھا امپائر کہتے ہیں اسے جو نیوٹرل ہو. میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو ہے عمران خان کو ہٹانے کی بات کی، کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح آپ عدم اعتماد ہے یا لانگ مارچ ہے، کب تک عمران خان کی حکومت گھر چلی جائے گی؟ دیکھیں یہ تو اللہ تعالیٰ کو علم ہے. ہم اپنی طرف سے بھرپور کوشش اور جتن کریں گے ایک پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی خواہشات کو سامنے رکھتے ہوئے. غربت، بے روزگاری کے گھروں میں جن کے گھروں میں اس نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں وہ کروڑوں لوگ ہیں، وہ احتجاج کر رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں، آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کون آگے بڑھے گا اور ظالم حکومت سے جان چھڑائے گا. مریم صاحبہ آپ بتائیے گا، مریم صاحبہ آپ بتا دیں مریم صاحبہ آپ سے سوال ہے کہ جب پی ڈی ایم بنی تھی اس وقت بھی آپ نے تاریخیں دی تھی، آج عدم اعتماد کا فیصلہ ہو گیا، اب کوئی تاریخ دے دیں کب تک حکومت چلی جائے گی؟ جواب ابھی دیا ہے نا آپ کو. آج وہ بڑے بات کر رہے ہیں تو میں آج سن رہی ہوں. بس میرے خیال سے سب کا ہو گیا جب ریپیٹ ہو رہے ہیں. بس آخری سوال جہانگیر ترین کے بھی ارکان اسمبلی کوئی آپ کے ساتھ؟ دیکھیے میں بس صاف بات کہہ رہے ہیں آپ سے کہ انڈیویجول سے ہم رابطہ نہیں کریں گے، پی ٹی آئی کے اراکین سے ہم رابطہ نہیں کریں گے. اگر کوئی شخص ہم سے رابطہ کرے گا اور اپنے طور پر اس کی کوئی جو بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن یہ کہ ہم اس کو کوئی لالچ دیں، اس سے کہیں کہ بھئی ہم آپ کو پیسے دیں گے، آپ کو سیٹیں دیں گے، آپ فلاں دیں گے، یہ تصور کم از کم ہم سے کوئی مکمل طور پر آن بورڈ ہیں آپ کی ملاقات ہوئی ہے بہت تفصیلی؟ جی بالکل، مکمل آن بورڈ. جی بالکل. بس یہ آخری جی آپ نے محترمہ مریم بی بی اور بلاول کے درمیان جو ہے اختلافات ختم کروائے، لاسٹ میٹنگ میں آپ نے بتایا درمیان میں آ گیا ہوں. کیا آپ نے مولانا کے اور پیپلز پارٹی کے درمیان بھی آپ نے ان کو برج کر دیا ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کی واپسی کا امکان ہے پی ڈی ایم میں؟ مولانا کے اور پیپلز پارٹی کے تعلقات تو میرے مولانا سے تعلقات سے بھی پرانے ہیں. صاحب کے پرسنل دوست ہیں آپ مولانا صاحب.
थैंक यू शिवा साहब